Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu. My name is Mani. You watching दिल दिल से से रिएक्ट। तो गाइस आज हम जो वीडियो करने वाले हैं उसका टाइटल है अ सीक्रेट टनल अंडर प्रॉफिट मोहम्मद रोजा ए रसूल। मतलब काफी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। पहली बार सुना है। हाँ, पहली बार सुन रहे हैं हम कि प्रॉफिट मोहम्मद जी के रोजा ए रसूल के नीचे कोई सीक्रेट टनल है। तो ऐसी कौन सी टनल है जिसके बारे में हमें पता ही नहीं है। आप लोगों को तो शायद पता होगा, लेकिन हमारे लिए काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। और उस टनल के क्या मायने हैं, वो क्यों बनाई गई थी, या फिर अल्लाह का इसमें क्या मतलब वो था, माया रची थी अल्लाह ने। तो बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट। इंसानी तारीख गवाह है कि बड़े से बड़े बादशाहों के मकबरे लूट लिए गए। फराईन मिस्र की लाशें अजायब घरों में तमाशा बन गईं और सिकंदर आजम की कब्र का निशान तक मिटा दिया गया। दुनिया के हर खजाने और हर तख्त को जवाल आया, लेकिन 1400 साल से रूए जमीन पर एक मकाम ऐसा है जिसकी हिफाजत के लिए जमीन और आसमान खुद ढाल बन जाते हैं। ये मदीना मुनव्वरा है और ये रोजा रसूल है। लेकिन तारीख के सीने में 1164 ईस्वी 1164 एडी की वो रात आज भी कांटे की तरह चुभती है, जब जमीन के नीचे एक ऐसी नापाक साजिश रचाई जा रही थी जिससे अर्श भी कांप उठा था। एक सुरंग जो किसी हीरे जवाहरात की तलाश में नहीं थी, बल्कि वो सुरंग कायनात के सबसे मुकद्दस जिस्म वजूद अतहर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचने के लिए खोदी जा रही थी। मदीना सो रहा था, लेकिन हजारों मील दूर शाम के शहर दिमश्क में एक बादशाह की नींद उड़ चुकी थी। ये सुल्तान नूरुद्दीन जंगी थे, आलम इस्लाम के वो हुक्मरान जिनकी हैबत से सलीबी भी कांपते थे। लेकिन इस रात सुल्तान अपने बिस्तर पर पसीने में शराबोर होकर उठ बैठे। उन्होंने ख्वाब में देखा कि सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ लाए हैं, मगर मंजर दिल दहला देने वाला था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो शख्सों की तरफ इशारा कर रहे हैं जिनके चेहरे सुर्ख और आंखें नीली थीं, और ज़बाने रिसालत से ये अल्फाज निकल रहे थे, महमूद मुझे इन कुत्तों से बचाओ। सुल्तान जंगी चीख मारकर उठ बैठे। जिस्म कांप रहा था, आंखों से आंसू जारी थे। वो समझ नहीं पा रहे थे कि इस ख्वाब का क्या मतलब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किससे खतरा हो सकता है? सुल्तान ने वुजू किया, नफल पढ़े और दोबारा लेट गए, मगर ख्वाब फिर आया। वही दो चेहरे, वही पुकार, मुझे बचाओ। 3 बार ऐसा हुआ। अब सुल्तान के लिए दिमिश्क में एक लम्हा रुकना भी नामुमकिन हो गया। रात के आखिरी पहर उन्होंने अपने वजीर जमालुद्दीन मौसली को तलब किया। ये वजीर सिर्फ एक मुशीर नहीं, बल्कि एक साहिब बसीरत इंसान थे। सुल्तान ने रोते हुए अपना ख्वाब बयान किया। वजीर ने फौरन कहा, ए सुल्तान, आप अभी तक यहाँ बैठे हैं? मदीना मुनव्वरा पर कोई बड़ी आफत आई है, आपको फौरन वहां पहुंचना होगा। उसी वक्त हुक्म जारी हुआ। ये कोई सरकारी दौरा नहीं था, ये एक खुफिया मिशन था। सुल्तान ने 20 बेहतरीन घुड़सवार और बहुत सारा मालो दौलत साथ लिया और दिमिश्क से मदीना की तरफ हवा के घोड़ों पर सवार हो गए। तारीख लिखती है कि वो सफर जो महीनों में तय होता था, सुल्तान ने सिर्फ 16 दिन में तय कर लिया। वो रास्ते में कहीं नहीं रुके, न आराम किया, न सोए। उनकी आंखों में सिर्फ एक ही तस्वीर थी, वो 2 खौफनाक चेहरे। जब सुल्तान मदीना पहुंचे तो शहर की फिजा सोगवार थी। सुल्तान ने सीधा मस्जिद नबवी का रुख किया, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी दी। आंसुओं का सैलाब था जो रुक नहीं रहा था। लोग हैरान थे कि शाम का बादशाह अचानक यहाँ कैसे? सुल्तान ने अपने वजीर से कहा, मैं किसी को बता नहीं सकता कि मैं क्यों आया हूँ। मुझे वो 2 चेहरे तलाश करने हैं। एक मंसूबा बनाया गया। ऐलान किया गया कि सुल्तान मदीना के तमाम शहरियों को अपने हाथ से तहाइफ और सदक़ात देना चाहते हैं। मकसद ये था कि मदीना का हर एक शख्स सुल्तान के सामने से गुजरे। अगले दिन मस्जिद नबवी में हुजूम लग गया। शहर का हर बूढ़ा, बच्चा और जवान कतार में खड़ा था। सुल्तान हर चेहरे को गौर से देखते,
और फिर मायूसी से नजर हटा लेते। घंटे गुजरते गए, लोग आते गए, तहाइफ लेते गए, मगर वो दो चेहरे कहीं नजर नहीं आए। शाम हो चुकी थी, खजाना खाली हो गया, मगर सुल्तान की तलाश अधूरी थी। वो परेशान थे कि कहीं ख्वाब महज वहम तो नहीं था, मगर दिल गवाही दे रहा था कि खतरा अभी टला नहीं है। सुल्तान ने मदीना के गवर्नर से पूछा, क्या कोई ऐसा शख्स बाकी है जो मुझसे मिलने ना आया हो? गवर्नर ने सोचा और जवाब दिया, नहीं सुल्तान, सब आ चुके हैं, सिवाय 2 मगरिबी यानी मोरक्कन ज़ायरीन के। वो बहुत नेक और मुत्तकी लोग हैं। वो किसी से कुछ नहीं लेते, बल्कि खुद खैरात करते हैं। ये सुनते ही सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की आंखों में एक चमक आ गई। उनका दिल जोर से धड़का। उन्होंने हुक्म दिया, इन्हें फौरन मेरे पास लाओ। गवर्नर ने कहा, वो तो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब एक मकान में रहते हैं और दिन रात इबादत में मशगूल रहते हैं। सुल्तान ने कहा, तो हम खुद उनके पास जाएंगे। सुल्तान अपने मुहाफिजों के साथ मस्जिद नबवी के करीब इस छोटे से मकान में दाखिल हुए। वहां 2 शख्स मौजूद थे, लंबी दाढ़ियां, हाथों में तस्बीह और चेहरों पर बज़ाहिर नूर। लेकिन जूं ही सुल्तान जंगी की नजर इन पर पड़ी तो इनके पैरों तले जमीन निकल गई। ये वही 2 चेहरे थे, वही सुर्ख रंगत, वही नीली आंखें। ये वही शैतान सिफत इंसान थे जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में दिखाया था। सुल्तान ने गुस्से पर काबू पाते हुए पूछा, तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? उन्होंने मासूमियत से जवाब दिया, हम मराकिश से हज के लिए आए थे और अब नबी सल्लल्लाहु के पड़ोस में रहने की सआदत हासिल कर रहे हैं। सुल्तान ने गरज कर कहा, सच बोलो, इससे पहले कि मैं सख्ती करूं। वो कस्में खाने लगे कि वो सिर्फ इबादत गुजार हैं। सुल्तान ने इधर उधर देखा। कमरे में सिर्फ चंद किताबें और मुसल्ले यानी प्रेयर मैट्स थे। बज़ाहिर सब कुछ ठीक था। लोग हैरान थे कि सुल्तान इन नेक बंदों पर शक क्यों कर रहे हैं, लेकिन सुल्तान का यकीन पुख्ता था। वो खुद आगे बढ़े, कमरे में बिछी हुई एक चटाई को हटाया। नीचे फर्श था, लेकिन जब उन्होंने फर्श को ठोका तो आवाज खोखली आई। सुल्तान ने हुक्म दिया, इसे खोदो। सिपाहियों ने मिट्टी हटाई तो नीचे एक लकड़ी का तख्ता था, और जब वो तख्ता हटाया गया तो वहां मौजूद हर शख्स की चीख निकल गई। नीचे एक गहरी और अंधेरी सुरंग की। ये सुरंग उस कमरे से शुरू होकर सीधी रोज़े अतहर की दीवारों की तरफ जा रही थी। सिर्फ चंद गज का फासला रह गया था। अगर सुल्तान जंगी के आने में एक दिन की भी ताखीर हो जाती तो ये जालिम अपने नापाक अज़ाइम में कामयाब हो जाते। इतनी बड़ी साजिश दोनों थी। कांप रहे थे। सुल्तान की तलवार उनके सर पर थी। उन्होंने सब सच उगल दिया। उन्होंने एतराफ किया कि वो मुसलमान नहीं हैं, बल्कि ईसाई क्रिश्चियंस हैं, और उन्हें स्पेन, अंदलुस के ईसाई हुक्मरानों ने भेजा है। उनका मंसूबा ये था कि वो सुरंग खोदकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म मुबारक निकालें और उसे यूरोप ले जाकर मुसलमानों को ज़हनी शिकस्त दें। वो रात को सुरंग खोदते थे और मट्टी को चमड़े के थैलों में भरकर मदीना से बाहर फेंक आते थे। वो बज़ाहिर रोजे रखते और नमाजें पढ़ते ताकि किसी को शक ना हो। ये सुनकर वहां मौजूद हर मुसलमान की आंखों में खून उतर आया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ज़ारो क़ितार रोने लगे। उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। ऐ अल्लाह, तेरा करोड़ों बार शुक्र है कि तूने इस खिदमत के लिए इस नाचीज नूरुद्दीन को चुना। सही बात है। अगली अगर वो सुबह सपना ना आता मदीने फिर। की तारीख का एक इबरतनाक दिन था। इन दोनों मुजरिमों को उसी जगह लाया गया जहां उन्होंने ये साजिश रचाई थी। सुल्तान के हुक्म पर इन दोनों को मस्जिद नबवी के बाहर इबरतनाक सजा दी गई। उन्हें कत्ल कर दिया गया ताकि रहती दुनिया तक कोई दोबारा ऐसी जसारत करने का सोच भी न सके। सही हुआ। ये फितना तो खत्म हो गया, लेकिन सुल्तान का दिल अब भी बेचैन था। उन्हें डर था
کہ مستقبل میں کوئی اور ایسا حملہ نہ کرے، اس لیے انہوں نے ایک ایسا فیصلہ کیا جو آج بھی مدینہ کی زمین کے نیچے محفوظ ہے۔ اچھا، سلطان نور الدین زنگی نے مدینہ چھوڑنے کا انکار کر دیا۔ انہوں نے ماہر تعمیرات یعنی آرکیٹیکٹس کو بلایا اور حکم دیا کہ مجھے روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ایک ایسا حصار چاہیے جسے کوئی لوہا نہ کاٹ سکے اور کوئی سرنگ نہ توڑ سکے۔ فیصلہ ہوا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار بنائی جائے گی۔ قبر انور کے چاروں طرف گہری خندق کھودی گئی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ یہ خندق اتنی گہری تھی کہ پانی کی سطح یعنی واٹر لیول تک پہنچ گئی۔ پھر اس خندق میں پگھلا ہوا سیسا ڈالا گیا، ٹنوں کے حساب سے سیسا پگھلایا گیا اور زمین کے اندر ایک ٹھوس دھاتی دیوار کھڑی کر دی گئی۔ یہ دیوار آج بھی 900 سال گزرنے کے بعد روضہ اطہر کے گرد ایک پہرے دار کی طرح موجود ہے۔ نہ کوئی سرنگ اسے پار کر سکتی ہے، نہ کوئی آلہ اسے توڑ سکتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں، یہ واحد کوشش نہیں تھی۔ تاریخ میں ایسے 5 بڑے واقعات ملتے ہیں جب دشمنوں نے اس مقدس مقام تک پہنچنے کی ناپاک جسارت کی۔ کبھی مصر کے پاگل حکمران الحاکم بامر اللہ نے کوشش کی تو اللہ نے مدینہ پر ایسا طوفان بھیجا کہ لشکر تباہ ہو گیا۔ کبھی صلیبی جنگجو رینالڈ آف شاتلن نے بحر احمر میں بحری بیڑا اتارا اور قسم کھائی کہ وہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کو نکال کر لے جائے گا، مگر ہر بار نتیجہ ایک ہی نکلا۔ اللہ نے اپنے محبوب کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے، جیسا کہ قرآن میں ارشاد ہے، واللہ یعصمک من الناس، اور اللہ آپ کو لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ بالکل۔ آج جب ہم مدینہ جاتے ہیں سبز گنبد کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس امن کے پیچھے کتنے پہرے داروں کی قربانیاں ہیں۔ سلطان نور الدین زنگی صرف ایک بادشاہ نہیں تھے، وہ ایک سچے عاشق رسول تھے۔ اللہ نے انہیں بادشاہت اس لیے دی تھی تاکہ وہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کی حفاظت کر سکیں۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم صرف دعویٰ نہیں بلکہ عمل کا نام ہے۔ جب بھی ناموس رسالت پر آنچ آئے گی تو اللہ کسی نہ کسی نور الدین زنگی کو کھڑا کر دے گا۔ بالکل بالکل، یہ سچائی ہے۔ اگر آپ کے دل میں بھی مدینہ منورہ کی محبت زندہ ہے تو کمنٹ میں صلی اللہ علیہ وسلم یا سبحان اللہ لکھ کر اپنی حاضری لگوائیں۔ ضرور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی نسلوں کو پتہ چلے کہ ہمارے اسلاف نے اس دین کی حفاظت کیسے کی تھی۔ بالکل۔ اللہ ہم سب کو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے، آمین آمین۔ گائز مطلب بہت ہی انٹرسٹنگ سٹوری تھی یہ۔ ہمیں فرسٹ ٹائم پتہ چلا ہے کہ روضہ رسول کے نیچے ایک سیکریٹ ٹنل بنائی گئی تھی، بنا دی تھی، کسی نے حملہ کرنے کی بھی کوشش کی۔ ہاں، جو اسپین سے آئے تھے وہ 2 عیسائی جن کو اسپیشل عیسائیوں نے بھیجا تھا روضہ رسول پروفٹ محمد جی کا ایک سب سے قتل کرنے کے لیے، مطلب شریر لے کے جانے کے لیے۔ وہ ان کی پوری پلاننگ تھی کہ نبی پاک کا ہم باڈی کو اپنے ساتھ لے کے جائیں گے اور عیسائیوں کے پاس دے دیں گے سو دیٹ آگے ان کے اوپر ریسرچ ہو۔ مطلب عیسائی کرسچن اتنے ڈرے ہوئے تھے نبی پاک سے، ان کو پتا تھا کہ یہ بہت بڑے پیغمبر ہیں، مطلب ان کے مرنے کے بعد بھی ان کو نہیں چھوڑ رہے تھے یار۔ وہ ان کو پتا تھا نا کہ نبی پاک بہت بڑے میسنجر ہیں، اللہ کے بہت بڑے پیغمبر ہیں، تو اگر یہ نبی پاک اس دنیا میں رہے جب تک تو عیسائیوں کو کوئی نہیں پوچھے گا، ہمارے دین کو اوپر کوئی نہیں چلے گا، سب لوگ اسلام کو فالو کریں گے، کیونکہ جو نبی پاک تھے وہ آئی تھنک دین کی دعوت دیتے تھے سب کو، اور موسٹلی جو ان کے جو امتی تھے وہ سارے اسلام قبول کر گئے تھے، جو پہلے نہیں بھی تھے نا، جو بھی نان مسلم تھے اس ٹائم، سارے بت پرستی کو چھوڑ کے اسلام قبول کر گئے تھے۔ تو یہ ان میں پرابلم ہو گئی تھی عیسائیوں کو، اس لیے آئی تھنک میرے حساب سے انہوں نے یہ سازش رچی۔ تو یار ہیڈس آف ہے سلطان جنگی جی کو، جو بھی دمشق کے جو بادشاہ تھے اس ٹائم، ان کو سپنا آیا نبی پاک کا کہ میرے کو بچا لو ان لوگوں سے، ان کی شکلیں دکھائی 3 بار، رات میں 3 بار دکھائی ان کو۔ پھر انہوں نے وہ سفر جو 2-4 مہینوں میں طے ہوتا تھا وہ 16 دن میں طے کیا، 16 دن میں کیا تھا، بنا سوئے، بنا کھائے، بنا رکے۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ
اللہ نے دیکھو وہ دمشق کے بادشاہ کو چنا نبی پاک کو بچانے کے لیے. حالانکہ دیکھو، حالانکہ آپ لوگوں کو بھی پتا ہے ایز اے نان مسلم ہم اتنا تو جان گئے ہیں کہ نبی پاک کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. یہ تو اللہ نے ایک کھیل رچایا تھا کہ مطلب جو بادشاہ تھے جنگی، ان کو سپنا آنا تھا اور انہوں نے نبی پاک کی جو روضہ رسول ہے وہاں پہ جانا تھا اور ان کے ہاتھوں سے ہی ان دونوں دشمنوں کا خاتمہ ہونا تھا. تو اللہ نے ان کو چنا تھا. لیکن نبی پاک کو یار کون ہاتھ لگا سکتا ہے؟ وہ تو بھائی نبیوں کے نبی ہیں، اللہ کے سب سے بڑے یار ہیں، وہ سب سے بڑے پیغمبر ہیں. ان کو وہ تو ان کی مرضی تھی کہ وہ خود بلا رہے تھے، وہ نہیں تو چاہتے تھے کسی اور کو بھی سپنا آ سکتا تھا، لیکن انہی کو آیا کیونکہ بادشاہ اللہ نے چوز کیا تھا بیسیکلی. کیونکہ وہ بادشاہ نا جو سلطان زنگی تھے وہ محبت کرتے تھے نبی پاک سے، وہ تھے عاشق، نبی پاک کے عاشق، اس کو بولتے ہیں عاشقی. تو وہ گئے اور جیسے ان کو سپنا آیا تو انہوں نے سارے وہاں کے لوگوں کو خیرات بانٹی اپنے ہاتھوں سے، اشریفیاں ٹائپ کہ میں پہچان جاؤں گا ان لوگوں کو جن کا چہرہ نبی پاک نے مجھے دکھایا تھا. بٹ وہ 2 لڑکے نہیں آئے تو سارے ان کے ساری دولت بھی ختم ہوگی بانٹتے بانٹتے، لیکن وہ 2 چہرے جو سپنے میں دکھائی تھے وہ ان کو دکھائی نہیں دے رہے تھے. تو مدینہ کے جو مطلب بیسیکلی کہہ لو کہ ہیڈ تھے اس ٹائم پہ، وزیر ٹائپ، ہاں، تو ان سے انہوں نے پوچھا کہ کوئی اور بھی رہتا ہے؟ تو انہوں نے بولا وہ 2 لڑکے رہتے ہیں. تو کہتے میں ملنا چاہوں گا. وہ کہتے وہ نہیں آتے کسی کے پاس، وہ عبادت میں ہی رہتے ہیں نبی پاک کی اور اللہ کی. بٹ انہوں نے بولا کہ میں جاؤں گا ملنے کے لیے. پھر جیسے ہی انہوں نے دیکھا ان 2 لڑکوں کے چہرے تو ان کو حیرانی ہو گئی کہ وہ وہی ہیں جو سپنے میں میرے کو دکھے تھے. تو پھر زبردستی وہ ان کے گھر میں گھسے اور چٹائی کے نیچے انہوں نے ٹھوک بجا کے دیکھا تو ان کو پتہ لگا سرنگ ہے. اور جب پتہ لگایا کہ سرنگ اتنی کھد چکی ہے کہ ایک دن کا بھی اگر ویٹ ہوتا تو نبی پاک پہ خطرہ تھا. تو انہوں نے ان کو سزا دلائی وہاں پہ جہاں پہ بہت سارے لوگ تھے کہ آج کے بعد کوئی بھی اس طریقے کی حرکت نہ کرے. اور ان دو لڑکے تھے جو ان کو اسپین سے بھیجا گیا تھا عیسائیوں کی طرف سے، انہوں نے خود ہی بتا دیا کہ ہمیں کس نے بھیجا ہے، ڈر کے مارے بتا دیا، خود ہی بتا دیا. اور ان کو اسی جگہ پہ سجائے موت دی گئی بادشاہ کی طرف سے جہاں پہ انہوں نے وہ سرنگ کھودی تھی. سب کے سامنے ان کو شرعام مارا گیا. اور ان کا عذاب ایسا ہی ہونا چاہیے تھا کہ جو بھی نبی پاک کے خلاف ایسی حرکت کرنے کی کوشش کرے گا یا سوچے گا اس کا انجام یہی ہونا چاہیے. کیونکہ یار اتنے بڑے رسول اور ان کے بارے میں ایسی غلط چیزیں سوچنا، تو تاکہ آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں اور آج تک یاد رکھتے ہیں. لیکن یہ سرنگ کے بارے میں ہمیں فرسٹ ٹائم پتہ چلا. اس کے بعد بھی انہوں نے یہاں تک نہیں رکے، انہوں نے آرکیٹیکٹس بلا کے جو تھے، ان کو ڈر ہو گیا نا، ان کو یہ لگا کہ نہیں یار یہ تو وہ والے بندے ہیں جن کو نبی پاک نے میرے کو سپنے میں دکھایا ہے، کوئی اور بھی ہو سکتا ہے. تو انہوں نے آرکیٹیکٹس بلا کے نہیں انہوں نے ایسا نہیں کیا. انہوں نے آرکیٹیکٹس کو بلایا، انہوں نے یہ ان کو بولا کہ مجھے ایسا آرکیٹیکچر بنا کے دو کہ جو روزہ رسول ہے نبی پاک کا جو روزہ مبارک ہے اس کو کوئی توڑ نہ سکے، اس کے چاروں طرف ایک ایسی میٹل کی دیوار بناؤ کہ اس نبی پاک کے روزے کے اندر تک جتنا مرضی کوئی کوشش کر لے پہنچ ہی نہ سکے، چاہے وہ سرنگ ہو چاہے کسی بھی ٹائپ سے اندر تک نہ پہنچے. تو انہوں نے کیا کیا، شیشہ ہوتا ہے ایک میٹل ہوتا ہے، اس کو پگھلا کر اتنی موٹی دیوار بنا دی، اتنی کھدائی کی کہ پانی کا لیول تک نیچے دکھنے لگ گیا تھا. اتنی موٹی کھدائی کہ اس میں شیشہ ہارا بھر دیا اور وہ شیشے کی ایسی دیوار بنا دی کہ آج تک 900 سال سے ہے وہ دیوار اور کوئی توڑ نہیں سکتا. تو گائز آپ لوگ بتائیے گا، آپ لوگ تو روزہ رسول کے مطلب درشن کر کے آئے ہوں گے، کوئی آپ سب امید کرتا ہوں کہ سارے مسلمان گئے ہوں گے. تو آپ نے کیا وہ شیشے کی وہ دیوار دیکھی ہے کہ ابھی بھی وہ دیوار ہے؟ تو اگر وہ دیوار ہے تو اس دیوار کو وہاں پہ کیا کہتے ہیں، کس نام سے بلاتے ہیں، ہمیں بھی ایک نالج ملے گی. تو باقی اوورال ویڈیو ایک سرپرائزنگ ویڈیو تھی ہمارے لیے یار. ایسی سازشیں رچی گئی تھی نبی پاک کے خلاف کہ مطلب وہ تو یار دنیا میں اچھا کام کر رہے ہیں. ہم حیرانی سے دیکھ رہے تھے یہ ویڈیو کیونکہ ہمیں لگتا نہیں تھا کوئی ایسا بھی کر سکتا ہے. ارے یار نبی پاک نے نا جس ٹائم سے وہ دنیا میں آئے تھے نا، نبی پاک کا جب سے جنم ہوا تھا تب سے لے کر نبی پاک کے جب تک دنیا کو چھوڑ کے گئے ہیں نا، تب تک انہوں نے بہت کشٹ سہے ہیں. ایون اس کے بعد بھی مطلب لوگوں نے نا ان کو پیار کرنے کی بجائے ان کے اوپر لانچھن لگائے. بالکل. حالانکہ وہ اللہ کی سمجھ گئے، لوگوں نے اسلام بھی قبول کیا نو ڈاؤٹ، لیکن یار انہوں نے نبی پاک نے یار کیا کیا نہیں سہا. لوگوں سے پتھر تک کھائے، اپنے ہی لوگوں سے
پیروں میں بھی چوٹ لگ گئی, ان کے خون تک جام ہو گیا, پھر بھی دیکھ لو نبی پاک یار, اسی لیے تو وہ گریٹسٹ میسنجر آف گاڈ ہے, مطلب سیریسلی نو ڈاؤٹ یار. تو گائز اسی گڈ نوٹ کے ساتھ ہم ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک آپ لوگ اپنی فیملی کا خیال رکھیے, اچھا کھائیے, اچھا پائیے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے سائننگ آف.